یه بالا چه جونتا دلت محمود صاحب میرے اور بہت سارے لوگوں کے من بھاون من پریے ہمارے سنگر ہیں, مجھے بہت پسند تھے اور ہیں اور رہیں گے. اور آج میرے کلب نے, ہمارے کلب نے, آڈرس کلب نے طلعت محمود صاحب کو ایک شردانجلی دی ہے. بہت اچھا شو تھا. رکی رانا صاحب نے ان کے گانے گائے, بہت اچھا گاتے ہیں, طلعت محمود صاحب کے داماد ہیں بٹ بالکل ان کی طرح گاتے ہیں. مجھے بہت بہت خوشی ہوئی یہ گانے سن کر, بہت عرصے کے بعد ایسے بڑھیا گانے سننے کو ملے. دیکھیے طلعت صاحب ہیں, رفیع صاحب ہیں, ہیمنت کمار صاحب ہیں, منا ڈے صاحب ہیں, اور جتنے ہمارے انڈسٹری کے جو چند نام میں لے رہا ہوں, دے آر دا پلرز. یہ ہمارے انڈسٹری کے کھمبے ہیں جو کبھی ہل نہیں سکتے, جن کو کبھی آپ نہیں بھلا سکتے, اور وہ لوگ ہمیشہ کے لیے امر ہیں, وہ کبھی نہیں مریں گے, وہ کبھی نہیں, ان کی یاد کبھی دنیا سے نہیں جائے گی. میں یہی کہوں گا, ان کو یاد رکھنا چاہیے, بچوں کو بھی یاد رکھنا چاہیے, بچوں کو بھی, ماں باپ کا یہ فرض ہے کہ بچوں کو بھی یہ پرانے گانے سنائے, بیکاز دیز آر دا سانگز وتھ میلوڈی. ان کی آواز میں میلوڈی تھی, یہ سارے سنگر جن کے نام میں نے لیے ان کی آواز میں میلوڈی تھی. وہ انسٹرومنٹس میوزک کے بغیر بھی گائیں گے تو بھی ان کی آواز اور ان کا گانا بہت سریلا لگے گا. بہت بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو. ڈیفینیٹلی وی آر پلاننگ ٹو ہیو اے شو آلموسٹ ایوری منتھ. یو نو وی آر ٹرائنگ ٹو گیٹ ان ہاؤس ٹیلنٹ آف آٹرس کلب, ہی از این آٹرس کلب ممبر, اینڈ وی آر ٹرائنگ ٹو گیٹ ان ہاؤس ٹیلنٹ ٹو کم ان ایوری منتھ اینڈ پرفارم.